ईरान की सूरत हाल पर अमरीकी सदर की जेर सदारत सिचुएशन रूम में अहम इजलास। मशरिक वस्ता की सूरत हाल पर गौर। खबर एजेंसी के मुताबिक इजलास में आबनाए हुर्मुज़ से मुताल्लिक सूरत हाल और मुज़ाकरात पर गुफ्तगू। सदर ट्रंप ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और ईरानी हुक्काम से फ़ोन पर बात की। इजलास ऐसे वक्त में हुआ जब 3 रोज़ बाद अमरीका ईरान जंगबंदी मुकम्मल मुद्दत ख़त्म हो रही है। इजलास में नायब सदर जेडी वेंस, वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर जंग और वज़ीर ख़जाना समेत कई की शिरकत। ईरान का आबनाए हुर्मुज़ दोबारा बंद करने का ऐलान। अमरीकी नाकाबंदियां बरकरार। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को समंदरी ट्रैफिक के लिए दोबारा बंद कर दिया। आबनाए हुर्मुज़ में ऑयल टैंकर्स पर मुसल्लह कश्तियों से फायरिंग। बरतानवी मैरी टाइम एजेंसी के मुताबिक फायरिंग पासदाराना इनकलाब की जानिब से की गई। जहाज़ अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां। जहाज़ के कप्तान ने तस्दीक कर दी। तर्जुमान ईरानी फौज ने अमरीकी नाकाबंदी खुलने तक आबनाए हुर्मुज़ बंद रखने का ऐलान कर दिया। तर्जुमान ने कहा कि अमरीका ने नाकाबंदी करके वादा खिलाफी की, इसलिए हुर्मुज़ बंद रहेगी। आबनाए हुर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में है। गुजरना है तो इजाज़त लें। मुकम्मल बहाली तक आबनाए हुर्मुज़ निगरानी में होगी। Talking to them, they wanted to close up the strait again, as they've been doing for years, and they can't blackmail us. We have very good conversations going on. It's working out very well. They got a little cute, as they have been doing for 47 years. Nobody ever took them on. We took them on. They have no Navy. They have no Air Force. They have no leaders. They have no nothing. Actually, their leaders it is regime change. ईरान हमें ब्लैकमेल करना चाहता है। आबनाए हुर्मुज़ के बंदे से ईरान हमें ब्लैकमेल नहीं कर सकता। अमरीकी सदर ने कहा कि लगता है कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ दोबारा बंद करना चाहता है। जब तक 100% मुआहिदा नहीं हो जाता, अमरीकी नाकाबंदी बरकरार रहेगी। ईरान के साथ बातचीत हो रही है। जल्द तफसीलात सामने आ जाएंगी। इस बात पर इत्तफाक कर लिया गया है कि ईरान के पास एटमी हथियार नहीं होंगे। V2 तैयारों की बमबारी से पैदा न्यूक्लियर डस्ट ईरान से हासिल की जाएगी। जल्द आबनाए हुर्मुज़ की भी मुकम्मल मालूमात मिल जाएंगी। हमने मुज़ाकरात में सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया। हमें कार्रवाई के लिए किसी की इजाज़त दरकार नहीं। मालूम नहीं कि 47 साल इंतज़ार क्यों किया। अमरीका से मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई, लेकिन अभी भी काफ़ी फासला है। ईरानी स्पीकर पार्लियामेंट ने कहा कि ईरान मुज़ाकरात के लिए तैयार है, मगर अमरीका पर एतमाद नहीं। आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी भोंडा और नादान फैसला है। ईरानी हुक्काम ने आबनाए हुर्मुज़ में अमरीकी बहरी सरगर्मियों और बराह रास्त अमरीकी वफ़द से सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया। अमरीकी वफ़द ने कहा कि अगर माइन शेप पर अपनी मौजूदगी पर पोजीशन के आगे बढ़ाए न तो अमरीका ने हुक्म जारी करने के लिए 15 मिनट मांगे और फिर पीछे हट गए। अगर दुश्मन की नाकाबंदी जारी रही तो उसे जंगबंदी की खिलाफ वर्जी समझा जाएगा। ईरानी कौमी सलामती काउंसिल के मुताबिक अमरीकी फौजी अड्डों की सप्लाई ईरान के लिए खतरा है, इसलिए निगरानी की जा रही है। लबनान जंगबंदी के बाद आबनाए हुर्मुज़ को आर्जी और मशरूत तौर पर खोला गया। फौजी जहाज़ों या मुखालफत ममालिक की गैर तजारती जहाज़ों को दाखिले की इजाज़त नहीं। आबनाए हुर्मुज़ से सिर्फ तजारती जहाज़ों को गुजरने की आर्जी तौर पर इजाज़त है। पासदारान इनकलाब के कमांडर इन चीफ के मशीर जनरल मोहम्मद रजा नकवी ने खबरदार कर दिया। कहा कि ईरान को मुकम्मल फौजी बरतरी हासिल है। अगर दोबारा कशीदगी बढ़ी तो ईरान आलमी मंडियों को तबाह करने की सलाहियत रखता है। ईरान ने अभी तक अपने सबसे तबाहकुन हथियारों को इस्तेमाल नहीं किया। अभी बहुत से अहदाफ ऐसे हैं जिन्हें हमने निशाना नहीं बनाया। ईरान खित्ते में तेल की पैदावार को मुस्तकिल तौर पर रोक सकता है। ईरान की सबसे बड़ी ताकत उसकी ज़मीनी अफवाज हैं जो अभी तक जंग में शामिल नहीं हुई।
امریکی فوج کی ایرانی آئل ٹینکرز کو قبضے میں لینے کی بھی تیاری۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکی فوج کی بین الاقوامی پانیوں میں تجارتی جہاز ضبط کرنے کی تیاریاں۔ امریکی فوج آئندہ دنوں میں ایران سے منسلک تیل بردار جہازوں پر چڑھائی کرے گی۔ بین الاقوامی پانیوں میں تجارتی جہازوں کو ضبط کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ مشرق وسطیٰ سے باہر بھی امریکی فوج کی بحری کارروائیوں کا وسیع دائرہ ہو رہا ہے۔ امریکہ ایران مذاکرات کا دوسرا دور کل پاکستان میں ہونے کا امکان۔ ایرانی اور امریکی وفود کی آج سے اسلام آباد آمد متوقع۔ ذرائع کے مطابق ایرانی اور امریکی وفود کی آمد کا سلسلہ آج سے شروع ہو جائے گا۔ وفود کے حوالے سے متعلقہ اداروں کی تیاریاں کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ امریکی ٹی وی کے مطابق ایران امریکہ مذاکرات کا دوسرا دور کل اسلام آباد میں ہونے کا امکان ہے، لیکن حتمی شیڈول شیئر نہیں کیا گیا۔ اعلیٰ حکومتی ذرائع کے مطابق پیر کو مذاکرات ہونے کا امکان، البتہ حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ایران امریکہ پہلا دور 11 اپریل کو اسلام آباد میں ہوا تھا۔ امریکی وفد کی قیادت جے ڈی وینس اور ایرانی وفد کی قیادت اسپیکر قالباف نے کی۔ ایران کی بحریہ دشمنوں کو نئی اور تلخ شکست دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کا پیغام جاری، کہا کہ ایرانی پورٹ کی ناکہ بندی غیر قانونی ہے اور ایران کا دفاع پورے خطے کے لیے ہے۔ ہم اپنی جنگ اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک آخری ایرانی فوجی زندہ ہے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ ٹرمپ نے کہا کہ بدھ تک معاہدہ نہیں ہوا تو فوجی کارروائی کی طرف جائیں گے۔ ٹرمپ بار بار اپنے بیانات بدل لیتے ہیں، اب فیصلہ کرنا ہوگا۔ اسرائیلی مظالم تھم نہ سکے، غزہ میں صہیونی بربریت جاری۔ عرب میڈیا کے مطابق 24 گھنٹوں میں مزید 7 فلسطینی شہید، 24 زخمی۔ جنگ بندی کے بعد 773 افراد شہید، 2171 زخمی۔ تباہ شدہ عمارتوں کے ملبے تلے سے 761 لاشیں برآمد۔ متعدد متاثرین اب بھی ملبے تلے پھنسے ہیں۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 72,549 ہو گئی۔ غزہ میں 1,72,274 افراد زخمی بھی ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاہور میں ملاقات۔ وزیر داخلہ نے موجودہ صورتحال اور حالیہ دوروں پر وزیر اعظم کو بریف کیا۔ محسن نقوی نے کامیاب سہ ملکی دورے پر وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے سعودی عرب، قطر اور ترکیہ کا 3 روزہ دورہ کیا۔ تینوں برادر ممالک کی قیادت سے ملاقاتیں ہوئیں۔ وزیر اعظم نے انطالیہ میں ڈپلومیسی فورم میں شرکت کی۔ شہباز شریف فورم میں مرکز نگاہ بنے رہے۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ مری کے علاقے کوٹلی ستیاں میں اسکائی گلاس برج پروجیکٹ کی اصولی منظوری دے دی۔ سیاحت کی فروغ کے لیے پنجاب کا پہلا اسکائی گلاس برج کوٹلی ستیاں میں بنے گا۔ چٹا موڑ، دریا گلی، بانسورا گلی، جھینگا گلی اور دیگر علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کے متاثرین کی بحالی اور امداد کے اقدامات۔ اجلاس میں مری میں 3 نئے ہاسپٹیلٹی زون قائم کرنے کی بھی منظوری۔ پاکستان نے متحدہ عرب امارات کو $2 ارب ادا کر دیے۔ ترجمان اسٹیٹ بینک آف پاکستان رقم اقوام متحدہ عرب امارات کی جانب سے سیف ڈپازٹ کے طور پر پاکستان کے اکاؤنٹ میں جمع تھی۔ پاکستان نے گزشتہ ہفتے اپنی عالمی ادائیگیاں وقت پر کی۔ پاکستان نے بر وقت وصولیت سے زر مبادلہ ذخائر پر زیادہ اثر بھی نہیں ہونے دیا۔ پاکستان نے تقریباً $1.5 ارب کے یورو بانڈز اور میچور ہوئے، جبکہ $2 ارب ڈپازٹس کی بھی ادائیگی کی۔ لاہور میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ ذرائع کے مطابق بجلی کا شارٹ فال کم ہونے کے باوجود لوڈ شیڈنگ میں خاطر خواہ کمی نہیں آ سکی۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں روزانہ 3 سے 4 گھنٹے تک کی بندش۔ دن کے اوقات میں لیسکو کی بجلی کی طلب 2800 میگا واٹ تک پہنچ گئی۔ نیشنل گرڈ اسٹیشن سے 2700 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ ترجمان لیسکو نے کہا کہ زیادہ لائن لاسز والے فیڈرز پر لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔
اور پنجاب خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بارش، بعض مقامات پر ژالہ باری، ستور اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش اور برف باری ریکارڈ، لینڈ سلائڈنگ کے باعث شاہراہ شونٹر ٹریفک کے لیے بند، سوات کرک مالاکنڈ ایبٹ آباد اور مانسہرہ میں بارش، گلیات اور وادی ناران میں برف باری سے موسم سرد، بلوچستان کے علاقے وادی زیارت، طوبہ چکزئی اور طوبہ کاکڑی میں بارش، محکمہ موسمیات کی آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسلادھار بارش کی پیشگوئی۔